أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر وليال عشر. ناظرين الكرام، اللہ رب العزت ہم سب کے خالق ہیں، مالک ہیں، پوری کائنات کے مدبر ہیں. اللہ رب العزت نے ایمان والوں کو بہت بڑے انعامات سے دنیا میں بھی نوازا ہے اور آخرت میں بھی نوازیں گے. ان انعامات میں سے ایک انعام اللہ تعالیٰ نے سال میں ایسے دن رکھے ہیں اور ایسی راتیں رکھی ہیں جن میں ایمان والا اپنے ایمان کی تجارت کو فروغ دے سکتا ہے. وہ ایام جو عشر ذوالحجہ کے نام سے موسوم کیے جاتے ہیں. اسلامی مہینہ ذوالحجہ جو اسلامی سال کا بارہواں مہینہ ہے، اس کے ابتدائی دس دن انتہائی عظمت والے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والا قرآن بھی اس کی گواہی دے رہا ہے. والفجر وليال عشر، اللہ رب العزت نے ان دس دنوں کی قسم اٹھائی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جس بات کو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الى اللہ من هذه الایام العشرة، قالوا ولا الجهاد فی سبیل اللہ، قال ولا الجهاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی بھی ایسا عمل جو بندہ مومن کرتا ہے، ان ایام میں کوئی بھی نیک عمل جو کرتا ہے، ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الى اللہ من هذه الايام العشره، ان دس دنوں میں کیے گئے نیک اعمال اللہ کے ہاں سب سے محبوب ہیں. قالوا ولا الجهاد في سبيل الله، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ کرام نے سوال کیا، سرتاج رسول، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بھی ان ایام میں نیک اعمال کے برابر نہیں؟
قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. جهاد کا عمل جو اتنا عظیم عمل ہے، ان 10 دنوں میں کیے گئے اعمال صالحہ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. ہاں ایک شکل ہے کہ اگر وہ شخص میدان کارزار میں گیا ہے، اپنی جان کا نذرانہ بھی پیش کر دے اور جو کچھ اس کے پاس مال و دولت ہے اس کو بھی اللہ کی راہ میں قربان کر دے، تو وہ درجہ حاصل کر سکتا ہے جو ان 10 دنوں میں کیے گئے اعمال والے کو درجات نصیب ہوں گے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ما من ایام اعظم عند اللہ ولا احب الیہ من العمل فیہن من هذه الایام العشر، ان 10 دنوں میں کیے گئے اعمال بقیہ سال کے ایام میں کیے گئے اعمال سے افضل ہیں، محبوب بھی ہیں اور افضل بھی ہیں. اور ایک دوسری روایت میں جابر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، افضل ایام الدنیا ایام العشر. اللہ تعالیٰ نے جو دنیا کا نظام چلایا ہوا ہے، اس نظام کے اندر اگر کسی دن کو فضیلت حاصل ہے، وہ ذوالحجہ کے پہلے 10 دن ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے پورے سال کے دنوں میں فضیلت سے نوازا ہے. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالی اس بات میں فرماتے ہیں، دنوں میں افضلیت ذوالحجہ کے پہلے 10 دنوں کو حاصل ہے، اور راتوں میں افضلیت رمضان المبارک کے آخری عشرہ کی راتیں ہیں جن میں لیلۃ القدر ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو رہنمائی بھی دی ہے، ایسا مبارک اور سہانا موسم جب آ جائے، یہ مبارک ایام کسی کی زندگی میں آ جائیں تو کیا کرنا چاہیے، فَأَكْثِرُوا فِيهِنَّ من التهليل والتكبير والتحميد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان 10 دنوں میں کثرت سے لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، الحمد للہ، ان کلمات کا ورد کرنا چاہیے. سعید ابن جبیر رحمہ اللہ رحمت واسعہ، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے تلمیذ رشید ہیں، اذا دخل ایام العشر اجتہد اجتہادا حتی ما یکاد یقدر علی. جب یہ 10 دن ان کو نصیب ہوتے، اتنی محنت کرتے اللہ کی عبادت میں، حتی ما یکاد یقدر علی، ایسے محسوس ہوتا کہ کسی چیز کو قابو میں لانا چاہتے ہیں وہ قابو میں نہیں آ رہی. اللہ رب العزت نے ان ایام کو فضیلت سے نوازا ہے. حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ صحیح بخاری کی شرح میں لکھتے ہیں، والذی یظہر ان السبب فی امتیاز عشر ذی الحجہ لمكان اجتماع أمهات العبادة فيه وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج ولا يتأتى ذلك في غيره. جو بات ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ ان ایام کو اللہ تعالیٰ نے فضیلت سے کیوں نوازا، کیونکہ ان ایام میں اللہ تعالیٰ نے بڑی بڑی عبادات کو جمع کر دیا ہے، عظمت والی عبادات، وہ عبادتیں جو سال کے بقی ایام میں نہیں ہوتی. نماز ہے، روزہ ہے، صدقہ ہے اور حج ہے. ان 10 ایام میں ان 4 عظیم عبادتوں کو جمع کیا ہے. انسان نماز تو سارا سال پڑھ سکتا ہے،
اور روزے بھی رمضان المبارک میں رکھتا ہے، صدقہ بھی دے سکتا ہے، لیکن حج ایک عظیم عبادت، اللہ کے گھر کی زیارت کرنا، یہ صرف انہی 10 دنوں کے اندر ہی اس کی ابتدا ہوتی ہے اور انسان اللہ کا تقرب حاصل کرتا ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان 10 دنوں کو غنیمت جاننا اور ان 10 دنوں کی عظمت کو اپنے دامن میں سمیٹنے کے لیے مسلمانوں کو، اپنی امت کو خوبصورت رہنمائی سے نوازا ہے۔ جب یہ 10 دن کسی مسلمان کی زندگی میں آ جائیں اور وہ بقید حیات ہو، اس کو کون کون سے اعمال کرنے چاہیے؟ سب سے پہلا عمل التکبیر والتحمید والتحلیل۔ یہ 10 دن جب شروع ہو جائیں، چاند جب نظر آئے، اس وقت سے لے کر 13 ذی الحجہ تک ایک مسلمان کو اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، الحمد للہ، ایک مسلمان کو لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر والحمد للہ، ان کلمات کو اپنی زبان کا زیور بنانا چاہیے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اس بات کی توفیق نصیب فرمائے کہ ہم ان ایام کو غنیمت سمجھ کے گزاریں اور ان ایام میں اللہ رب العزت کے انعامات کے مستحق بنیں اور زیادہ سے زیادہ تکبیریں پڑھیں، اللہ کی کبریائی بیان کریں، تحمید پڑھیں، اللہ رب العزت کی حمد بیان کریں اور اللہ رب العزت کی توحید کو خالص کریں۔ لا الہ الا اللہ ان کلمات کو اپنی زبان پہ لائیں۔ میری اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے کہ ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے جب یہ مبارک ایام اس کو نصیب ہو جائیں تو ان ایام میں سب سے پہلا کام اللہ کی کبریائی بیان کرنا، اس کی تعریف بیان کرنا اور اس کی توحید کو خالص کرنا، اس کو اختیار کرے۔ تکبیر، جس کے بارے میں علماء نے 2 قسمیں بیان کی ہیں، تکبیر مطلق اور تکبیر مقید۔ ابن باز رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اما التکبیر فی الاضحى فمشروع من اول الشہر الى نہاية اليوم الثالث عشر من شہر ذی الحجہ۔ عید الاضحى کی تکبیروں کے متعلق فرماتے ہیں، اس کی ابتدا جب چاند نظر آ جائے، پہلے دن سے لے کر ذی الحجہ کی 13 تاریخ تک تکبیریں پڑھی جائیں گی۔ عید الفطر میں بھی ایک مسلمان تکبیریں تو پڑھتا ہے، قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں، وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةِ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ۔ 30 کا عدد مکمل کرو، اور جب 30 دن مکمل ہو جائیں، وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ، پھر اللہ تعالیٰ کی کبریائی اور عظمت کو بیان کرو۔ اور عید الاضحیٰ جب یہ موقع نصیب آئے تو ذی الحجہ کی ابتدا سے لے کر من اول عشر ذی الحجہ الى آخر یوم من ایام التشریق فی جمیع الاوقات فی اللیل والنہار والطریق والاسواق والمساجد والمنازل وفی کل موضع یجوز فیہ ذکر اللہ۔ جب یہ 10 دن انسان کو نصیب ہو جائے تو پہلے دن سے لے کر 13ویں دن تک تکبیروں کو اپنی زبان پہ جاری کرے۔ دن ہو یا رات ہو، انسان مسجد میں ہے یا بازار میں ہے یا راستے میں ہے، اللہ کی کبریائی کو بیان کرے۔ الغرض،
ہر وہ جگہ جہاں اللہ کا ذکر ممکن ہو، جائز ہو، وہاں ان تکبیروں کو اپنی زبان پہ جاری کیا جا سکتا ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، اور وہ اللہ رب العزت کا ذکر کرتے ہیں معلوم ایام میں۔ وَاذْكُرُ اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ، ان گنے ہوئے دنوں میں اللہ کا ذکر کرو۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، ایام العشری، ایام معلومات سے مراد ذی الحجہ کے پہلے 10 دن ہیں۔ والایام المعدودات ایام التشریق، اور ایام المعدودات سے مراد ایام تشریق ہیں۔ 10 دن اور ایام تشریق 11، 12 اور 13 تاریخ کا دن۔ ان 13 دنوں میں اللہ رب العزت کی کبریائی کو بیان کیا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کان ابن عمر وابو ہریرہ یخرجان الی السوق فی ایام العشر یکبران ویکبر الناس بتکبیرہما۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان 10 دنوں میں بازار میں نکل جاتے اور بلند آواز سے تکبیر کہتے، اور ان کی تکبیر کو سن کر بازار میں بیٹھے لوگ بھی تکبیریں کہنا شروع کر دیتے۔ اور صحیح بخاری کی ہی روایت ہے وَيُكَبِّرُ مُحَمَّدُ بْنُ عَلِي خَلْفَ النَّافِلَةِ، فرض نماز کے بعد تو تکبیریں صحابہ پڑھتے تھے۔ محمد بن علی کی روایت لے کے آئے ہیں امام بخاری کہ وہ نوافل پڑھنے کے بعد بھی تکبیروں کو اپنی زبان پہ جاری کرتے۔ وَكَانَ عُمَرْ يُكَبِّرُ فِي قُبَّتِهِ بِمِنَن فَيَسْمَعُهُ أَهْلُ الْمَسْجِدِ، منا میں بیٹھے بیٹھے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے قبے میں تکبیریں پڑھتے اور مسجد والے ان کی آواز سنتے، فَيُكَبِّرُون، تو وہ بھی تکبیریں کہنا شروع کر دیتے۔ وَيُكَبِّرُ أَهْلُ الْأَسْوَاقِ حَتَّى تَرْتَجْ مِنَا تَكْبِيرًا، یہاں تک کہ منا تکبیروں کی آواز سے گونج اٹھتا۔ وکان ابن عمر اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عن یکبر بمنن تلک الایام، ان ایام میں منا کے اندر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ تکبیریں کہا کرتے۔ وخلف الصلوات، اور نمازوں کے بعد، وعلى فراشی، اور اپنی چارپائی پہ بیٹھے بیٹھے بھی تکبیریں پڑھتے۔ وفی فسطاتی، اپنے خیمے میں بھی تکبیریں بلند کرتے۔ ومجلسی، اور اپنی مجلس میں بھی جہاں وہ بیٹھتے تھے لوگوں کے ساتھ اور مسائل کو بیان کرنے کے لیے، وہاں بھی تکبیریں اونچی آواز سے پڑھتے۔ وممشا تلک الایام جمیعا، اور چلتے پھرتے بھی تکبیریں پڑھتے۔ وَهُوَ الَّذِي يُقَيَّدُ بِأَدْبَارِ الصَّلَوَاتِ فِي عِيدِ الْأَضْحَى خَاصَّةً، يبتدئ التكبير المقيد من عقب الصلاة، اور یہی وہ تکبیریں ہیں جو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ منا میں بیٹھے پڑھ رہے ہیں، جن کو تکبیر مقیت کا نام دیا گیا ہے۔ الَّذِي يَبْتَدِئُ، جس کی ابتدا ہوتی ہے، من عقب صلاة الفجر یوم عرفہ، یوم عرفہ کے دن فجر کی نماز کے بعد، وینتہی بعد صلاة العصر فی اليوم الثالث من ایام التشریق، اور ان تکبیروں کی انتہا 13 تاریخ کی عصر کی نماز پہ ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو یہ بات سمجھائی، یہ جس طرح عظمت والے دن ہیں، ان دنوں میں اللہ کی عظمت کو بیان کیا جائے۔ وَكَانَتْ مَيْمُونَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهَا تُكَبِّرُ يَوْمَ النَّحْرِ، مَيْمُونَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَ عَنْهَا بھی قربانی کے دن تکبیریں کہتی۔ وَكُنَّ النِّسَاءُ يُكَبِّرْنَ خَلْفَ أَبَانَ ابْنِ عُثْمَانَ،
ابان بن عثمان کی تکبیروں کے پیچھے عورتیں بھی تکبیریں کہتی، وعمر بن عبد العزیز، اور عمر بن عبد العزیز جب تکبیریں کہتے تو عورتیں ان کی تکبیر کو سن کے تکبیریں کہتی، لیال التشریق مع الرجال فی المسجد، ان ایام تشریق کی راتوں میں مسجد میں جب تکبیریں ہوتی تو عورتیں بھی تکبیر کہتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام تکبیر کے کن کن الفاظ کو اپنی زبان میں لاتے تھے؟ ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے، کنا نؤمر ان نخرج یوم العید، ہمیں حکم دیا جاتا کہ ہم عید کے دن عیدگاہ کی طرف آئیں، حتی نخرج البکر من خدرها، حتی نخرج الحیض، یہاں تک کہ ان عورتوں کو بھی ہم عیدگاہ میں لے کے آئیں جو کنواری ہیں، اور ان عورتوں کو جو ایسے خصوصی ایام میں ہیں کہ جن پہ نماز اس وقت ساقط ہو جاتی ہے، حیض والیوں کو، فیکن خلف الناس، وہ لوگوں کے پیچھے اپنی صفیں بنائیں، فیکبرن بتکبیرہم ویدعون بدعائہم، وہ بھی تکبیریں کہیں، نماز اگرچہ وہ نہیں پڑھیں گے لیکن تکبیروں میں شمولیت اختیار کریں، اور مسلمان جب دعا کریں تو وہ بھی دعا میں شمولیت اختیار کریں، یرجون برکت ذلک الیوم وطہرتہ، اس مبارک دن کی برکت اور پاکیزگی کو وہ بھی اللہ رب العزت سے طلب کریں۔ عبداللہ ابن مسعود، عمر رضی اللہ عنہما اور علی رضی اللہ عنہ، ان تینوں صحابہ سے جو منقول ہے کہ یہ دعا، یہ تکبیر پڑھنی چاہیے، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے دوسری روایت ہے جو مصنف ابن ابی شیبہ میں ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ اور تیسرا صیغہ سلمان رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ۔ اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر واجل، اللہ اکبر علی ما ہدانا۔ قرآن مجید کی آیت کی روشنی میں وہ یہ تکبیر پڑھا کرتے تھے۔ تو ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ ان 10 ایام میں، ان 10 دنوں میں سب سے پہلا کام وہ اللہ کی کبریائی بیان کرے، دوسرا کام الامساک عن التقصیر والتقلیم، جس مسلمان نے قربانی کرنی ہے اس کو چاہیے کہ وہ چاند نظر آنے سے پہلے اپنے ناخنوں کو کاٹ لے اور اپنے بالوں کو درست کر لے، ان 10 دنوں میں نہ اپنے بالوں کو کاٹے اور اپنے نہ ہی ناخنوں کو کاٹے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں، اذا رأیتم ہلال ذی الحجہ وأراد احدکم ان یضحی، جب تم ذی الحجہ کا چاند دیکھ لو اور تم میں سے کوئی قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، فلیمسک عن شعره واظفاره، اس کو چاہیے کہ ان 10 دنوں میں نہ اپنے ناخن کاٹے اور نہ اپنے بالوں کو کاٹے۔ اور دوسری روایت میں آتا ہے، فلا یمس من شعره وبشره شیئا، نہ اپنے بالوں کو چھوئے اور نہ ہی اپنے جسم سے بالوں کو اتارے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیسرا حکم یہ دیا، یہ 10 دن چونکہ بڑے ہی بابرکت دن ہیں، ان 10 دنوں میں روزہ رکھا جائے، اور خصوصاً یوم عرفہ کا روزہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ مطہرہ سے حنیدہ ابن خالد بیان کرتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم 9 ذی الحجہ ویوم عاشوراء وثلاثة ایام
മിൻകുല്ലി ഷഹർ. റസൂലുള്ളാഹി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വാലി വസല്ലം ജിൽഹിജ്ജ കെ പെഹ്ലേ നൗ ദിനോ കെ റോസേ രഖ്തേ ഔർ ഹർ മഹീനേ തീൻ റോസേ രഖ്തേ അയ്യാമേ ബീസ് കെ ഔർ യൗമ ആഷൂറ ദസ് മുഹർറം ക റോസാ രഖാ കർതേ ഔർ ഖുസൂസൻ യൗമ ആറഫ ജിസ് ദിൻ ഹാജി മൈദാന അറഫാത് മേ പഹുഞ്ചതേ ഹൈ ഉസ് ദിൻ റോസാ രഖ്നാ. റസൂലുള്ളാഹി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം സേ സ്വാൽ കിയാ ഗയാ. അബൂ ഖതാദ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن صوم یوم عرفہ فقال یکفر السنة الماضیہ والباقیہ. سوال کیا گیا یوم عرفہ کا روزہ اگر رکھا جائے تو اس کی کتنی نیکی ملے گی؟ فرمایا دو سال کے گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا. یکفر السنة الماضیہ والباقیہ. اور دوسری روایت میں آتا ہے احتسب علی اللہ ان یکفر السنة التي قبلہ والتی بعدہ. میں یہ اللہ رب العزت پہ یقین رکھتا ہوں کہ اللہ رب العزت جو سال گزر چکا ہے اور جو گزر رہا ہے ان دو سالوں کے گناہوں کو معاف کر دیں گے. اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من یوم اکثر ان یعتق اللہ فیہ عبدا او امتا من النار من یوم عرفہ وانہ لیدنو ثم یباہی بہم الملائکہ فیقول ماذا اراد ہؤلاء. اللہ رب العزت اس دن یوم عرفہ کے دن جتنے لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں سال میں کسی دن میں بھی اتنی آزادی کسی کو نہیں ملتی. اور اللہ رب العزت میدان عرفات میں پہنچنے والوں کو دیکھتے ہوئے فرشتوں کے سامنے ان کا تذکرہ کرتے ہیں اور فرماتے ہیں یہ لوگ کیا لینے آئے ہیں؟ جب فرشتے جواب دیتے ہیں اے اللہ یہ تیرے رحمت کے متلاشی ہیں تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں اشہدکم انی قد غفرت لہم میں تمہیں گواہ بناتا ہوں میرے فرشتوں میں نے ان سب کو معاف کر دیا. اللہ رب العزت ہمیں ان ایام کی فضیلت کو اور ان ایام کے انعامات کو سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے اور خصوصاً ان ایام میں تکبیریں کثرت ذکر نوافل صدقات اور روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور کتنا ہی اچھا ہو کہ ایک مسلمان جو کہ بہترین تاجر ہوتا ہے کل الناس یغدو فبائع نفسه فموبقها او معتقها. ہر شخص سبو کرتا ہے کل رجل من وراء تجارتی. ہر شخص اپنی تجارت کے پیچھے بھاگتا ہے. ایمان کی تجارت کو فروغ دینے کے لیے یہ بہترین موقع ہے کہ اگر ایک انسان کسی کو اس بات کی تلقین بھی کرتا ہے کہ روزہ رکھو پھر افطاری کا بندوبست بھی کرتا ہے کتنا خوبصورت پہلو ہے. من فطر صائما فله اجر مثل الصائم. جو کوئی کسی کی افطاری کرواتا ہے اس کو اتنا ہی اجر ملتا ہے جتنا روزہ رکھنے والے کو ملتا ہے. 30 سال اگر عمر ہے خود بھی روزہ رکھے اور 15 مسلمان بھائیوں کو روزہ افطار کروا دے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان اقدس ہے یکفر السنۃ الماضیہ والباقیہ. 2 سال کے گناہوں کو اللہ معاف کرتے ہیں تو شاید 1 دن 15 لوگوں کو کھانا کھلانا افطاری کروانا اور خود بھی روزہ رکھنے والا افطاری کے بعد اپنی زندگی کو پاک صاف بنا سکتا ہے. اللہ رب العزت ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے ہم مغفرت کی راہوں کو اختیار کریں ہم اللہ کے تقرب کی راہوں کو اختیار کریں اور اللہ رب العزت قیامت کے دن اپنے پیارے پیغمبر کی رفاقت نصیب فرمائے اور اپنے دیدار کا مستحق بنائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.